ناظرین، کولکاتہ کے گارڈن ریچ میں جشن کا سماں۔ محمد اقبال منا بھائی، سابق چیئرمین بورو 15 نے بی جے پی کی شرمناک شکست پر مٹھائیاں تقسیم کی، کہا اروند کجریوال کی کام کی سیاست کام آ گئی۔ دہلی سمیت ملک بھر میں جشن جمہور کا سماں بنا ہوا ہے۔ بی جے پی کو دہلی اسمبلی انتخابات میں شرمناک ہار اور اروند کجریوال حکومت کی ریکارڈ فتح پر مٹیا برج گارڈن ریچ میں خوشی مناتے ہوئے لوگوں کو دیکھا گیا۔ یہ دلی کے جو الیکشن کے بارے میں جو آپ پوچھ رہے ہیں، یہ دلی کا الیکشن یہ پروو اور ثبوت دیا ہے کہ یہ خالی مسلمانوں کی لڑائی نہیں تھی، ہر قوم کی لڑائی تھی۔ ہر قوم اس کو سفر کر رہے تھے، اس کالا قانون کے خلاف انہوں نے احتجاج بھی کیا ہر قوم مل کے۔ اور شاہین باغ اس کا ایک مثال ہے گارڈن دلی کے اندر، کہ شاہین باغ میں ہماری مسلمان جو خواتین تھیں، ماں بہنیں جو تھیں، اس کے ساتھ ہر قوم کے لوگ تھے، سکھ تھے، عیسائی تھے، ہندو تھے۔ اور اس شاہین باغ کو لے کر الیکشن کیمپیننگ کے دوران بی جے پی لیڈران نے جو بیانات دیے اور نتائج کے بعد کی جو دھمکیاں دی گئی تھیں، اس کے بعد سے دہلی اسمبلی انتخابات کے نتیجے پر ملک بھر کی نگاہیں ٹکی ہوئی تھیں۔ یہ باتیں محمد اقبال منا بھائی، سابق چیئرمین بورو 15 نے نمائندہ مشرق سے کہیں۔ انہوں نے کہا کہ دہلی کے عوام نے جملہ بازوں کو نکارتے ہوئے کام کرنے والے کو ایک بار پھر ترجیح دی ہے۔ مسلمانوں کو یک طرفہ نشانہ بنا کر حکومت کرنے کی پالیسی کو دہلی کے سیکولر عوام نے اپنے ووٹوں کے ذریعے روند ڈالا ہے، حالانکہ بھاجپا نے اپنے تمام پتے کھول دیے تھے۔ وزیر اعظم نریندر مودی سے لے کر وزیر داخلہ امت شاہ، راج ناتھ سنگھ نے بھی زور آزمائش کی۔ انہوں نے مزید کہا کہ بی جے پی نے دہلی میں اپنی پوری طاقت جھونک دی تھی، باوجود اس کے انہیں منہ کی کھانی پڑی۔